الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. اس کی آواز اگر تھوڑی سی بڑھا دیں میرا گلا بیٹھا ہی رہتا ہے. ایک دفعہ ڈاکٹر نے پوچھا کہ آپ کا گلا کب سے خراب ہے, جیسے ہوتا ہے نا تین دن سے چار دن سے. میں نے کہا بچپن سے خراب ہے. دعا کریں گلے کی جو ہے سیٹنگ صحیح ہو جائے, اور یہ کراچی سے باہر نکلتے ہی ٹھیک ہو جاتا ہے. جیسے ہی کراچی چھوڑتا ہوں میں فوراً سب فٹ فاٹ. تو یہ ہوا کا مسئلہ ہے کراچی, کوئٹہ لاہور, اس میں جیسے ہی انٹری ہونا تو ایک دم سب فٹ فاٹ ہو جاتا. یہ الرجی ہے کراچی کی, حالانکہ یہیں پیدائش سے لے کے اب تک یہیں ہے کراچی میں, مگر پھر بھی یہاں کی ہوا کے عادی نہیں ہو رہے. آپ دعا کریں. ویسے تو عادی ہو گئے ہیں, صرف یہ جو الرجی ہے نا, الرجی یہ یہاں کی خاص سوغات ہے. باقی لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کراچی چھوڑ دیں, تو بھائی دنیا چھوڑنا آسان ہے, کراچی والے کے لیے کراچی چھوڑنا مشکل ہے. کراچی اگر آپ جو رہل گیا زیادہ عرصہ تو وہ دنیا تو چھوڑ دے گا مگر کراچی نہیں چھوڑے گا. یہ کراچی بہرحال کراچی ہے, لاہور اگرچہ لاہور ہے لیکن کراچی بہرحال کراچی ہے. تو ہر آدمی کو اپنی جگہ سے محبت ہوتی ہے, کسی جگہ پہ کوئی طنز مقصد نہیں. لاہور والے لاہور کے بارے میں کہتے ہیں لاہور لاہور ہے, پٹھان پشاور کے بارے میں کہتے ہیں کہ پشاور پشاور ہے. تو انسان کی فطرت ہے کہ جہاں وہ بچپن گزرا ہو اس مٹی سے, اس ہوا سے بھی انسان کو محبت ہو جاتی ہے, چاہے وہ ہوا گندی ہی کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے. خیر, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. یہ آیت میں ہر جمعے پڑھتا تو ہوں مگر اس پر بات کی نوبت نہیں آتی, اس کی تمہید ہی میں وقت گزر جاتا ہے. اے ایمان والو, اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ, مکمل داخل ہو جاؤ. ہم لوگ اسلام کو فالو تو کرتے ہیں مگر اتنا فالو کرتے ہیں جتنا ہمارا کلچر ہمیں اجازت دیتا ہے. جہاں کلچر اور مذہب میں ٹکراؤ ہو وہاں پھر ہم کلچر کو فالو کرتے ہیں, مذہب کو فالو نہیں کرتے. دیکھو ہمارا کلچر یہ ہے کہ جمعے کی نماز پڑھنی ہے. کتنے سارے لوگ ماشاءاللہ جمعہ پڑھنے کے لیے آ گئے, کیا خیال ہے؟ کلچر میں یہ ہے کہ فجر کی نماز نہیں پڑھنی, تو فجر میں دو تین صفیں ہوتی ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں بھائی یہ کلچر کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ فجر میں تو مشکل بہت ہے, تو چلو ظہر کو دیکھ لو. جمعے کی نماز بھی ظہر کے وقت میں ہوتی ہے اور عام نمازیں بھی ظہر کے وقت میں ہوتی ہیں. تو عام نمازوں میں ظہر میں کتنا ٹائم ہوتا ہے اور جمعے کی نماز میں کتنا رش ہوتا ہے. تو ایک چیز جو ہمارا کلچر جو ہمیں کہتا ہے نا, وہ تو ہم کر لیتے ہیں, کلچر سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور جمعے کی نماز لوگ اس لیے بھی پڑھ لیتے ہیں کہ چلو ہفتے میں ایک دن ہے نا اور اس کی اہمیت زیادہ ہے. لیکن اس کے علاوہ اور بہت سی مثالیں ہیں جن سے صاف پتہ چلتا ہے کہ سوائے کلچر کے دین کی مخالفت کی وجہ اور کوئی چیز نہیں. علامہ اقبال نے کیا کہا تھا, دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا, سراسر موم یا پھر سنگ ہو جا. سراسر موم, موم ہوتی ہے نرم, اور سنگ پتھر کو کہتے ہیں نا, پتھر سخت ہوتا ہے. تو دو رنگی چھوڑ دے, یا تو پتھر کی طرح سخت بن جا یا موم کی طرح نرم بن جا. تو علامہ اقبال کا شعر جو ہے نا, اس کا
آج کی زبان میں جو تشریح ہوگی وہ یہ کہ یا تو بالکل لبرل بن جاؤ، بالکل موم کی طرح نرم، سوسائٹی کیا کہہ رہی ہے، سوسائٹی کہاں جا رہی ہے، پبلک کیا کہہ رہی ہے، لوگ کیا کہہ رہے ہیں، لوگ کیا کر رہے ہیں، نرم ہو جاؤ، جہاں جاؤ ہر ایک سے مسکرا کے بات کرو. کسی کی بات پر کسی کو تنبیہ کرنا یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، غصہ کرنا بالکل چھوڑ دو. یہ جو لبرل لوگ ہیں نا، ان کے اخلاق بہت اچھے ہوتے ہیں، ان کو غصہ نہیں آتا، کیونکہ جب انہوں نے سب چیزوں کو قبول کر لیا ہے کہ بھائی سب ٹھیک ہے، اور اگر کوئی غلط ہو بھی رہا ہے تو وہ کہتے ہیں میری رائے میں غلط ہے نا، اس کی رائے میں یہ غلط نہیں ہے، ٹھیک ہے تمہاری یہ رائے ہماری یہ رائے. تبھی آپ دیکھیں غامدی صاحب کو غصہ نہیں آتا، دیکھا ہوگا نا آپ نے، بہت پیارے اخلاق سے بات کرتے ہیں. وجہ اس کی یہ نہیں ہے کہ اخلاق اچھے ہیں، وجہ اس کی ہے کہ دین سے رشتہ نہیں ہے مضبوط. جب آپ کا کسی سے مضبوط رشتہ ہوتا ہے اور اس پر کوئی الزام لگتا ہے، بعض دفعہ آپ تیش میں آ جاتے ہیں. دیکھو ایک مثال دیتا ہوں میں، غامدی صاحب کا نام لے کر مجھے کسی شخصیت سے نفرت نہیں ہے، غامدیت ایک سوچ ہے، مقصد غامدی صاحب پہ رد کرنا نہیں، غامدیت باقاعدہ ایک فرقہ بن چکا ہے، سوچ ہے. اس قسم کے اور بہت سارے لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں لبرل بنو، لبرل کیا ہے، اس کا یہ نظریہ ہے، تمہارا یہ نظریہ ہے، تو اسلام تو رواداری سکھاتا ہے، اسلام تو محبت سکھاتا ہے. پیس لونگ آرگنائزیشن کے نام سے ایک ہمارے ہاں تنظیم بنی تھی، منکرین حدیث نے بنائی تھی، وہ حدیث کے منکر تھے، اور تنظیم کیا بنائی، پیس لونگ آرگنائزیشن، پیس امن، لونگ محبت. کام کیا کر رہے ہیں، حدیث کا انکار. تو یہ پیس اور لونگ کے نام سے کام اس لیے کر رہے تھے، ان کو پتا تھا کہ ہم جب حدیث کا انکار کریں گے تو مولوی لوگ تیش میں آئیں گے، تو ہم بتائیں گے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، دنیا میں امن کی بات کر رہے ہیں اور مولوی کیا ہوتے ہیں، جذباتی. او بھائی تو حدیث کا انکار کر رہا ہے، اللہ کے بندے آدھے سے زیادہ دین، 95% دین بلکہ، وہ تو حدیث سے پہنچا ہے، اسلام کا تو بیڑا غرق کر دیا آپ نے، تو جذباتی نہیں ہوئے کیا ہم؟ تو میں مثال دے رہا تھا، جس کا کسی سے رشتہ ہوتا ہے نا مضبوط، تو جتنا گہرا رشتہ ہوگا اس رشتے پہ جتنے الزامات لگیں گے، تو اس آپ کا رشتہ جتنا گہرا ہوگا اتنا ہی آپ جذباتی ہوں گے. مثال کے طور پر کوئی صاحب ہیں کسی علاقے میں رہتے ہیں، آپ کا نہ ان سے لینا نہ دینا، کسی نے ان پہ الزام لگایا کہ معاذ اللہ انہوں نے زنا کیا ہے، بدکاری کی ہے، چوری کی ہے، ایک نمبر کا چور ہے وہ، آپ کو غصہ آئے گا؟ ہوگا بھائی، اس کا اپنا دین ہے، اپنا مذہب ہے، دنیا میں بہت سارے چور ہیں تو ایک اور صحیح. اور اگر کوئی اس سے اختلاف کرے، دوسرا آدمی کہے نہیں وہ چور نہیں ہے، وہ چور نہیں، تو آپ کہو گے بھائی دونوں کا اختلاف ہے، رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے، بھائی یہ کہہ رہا ہے چور ہے، یہ کہہ رہا ہے چور نہیں ہے، ٹھیک ہے بھائی، ہو سکتا ہے ان کے پاس گواہ ہوں، ہو سکتا ہے اس بیچارے کو پتا نہ ہو. آپ براڈ مائنڈیڈ بن جاؤ گے، آپ کا ظرف بہت کشادہ ہوگا. ٹھیک ہے، آپ کی رائے یہ ہے اور آپ کی رائے یہ، تو کوئی بات نہیں، کوئی بھی اپنی رائے پر، ہر مسلمان اپنی رائے پر عمل کرے. یہ الزام لگا آپ کے بچے پر ہے بھائی، پبلک کہہ رہی ہے غفار بھائی کا بچہ چور ہے، اب آپ براڈ مائنڈیڈ بنو گے، بھائی رائے کا اختلاف ہے، اس نے کہا چور ہے، اگر تمہارے پاس دلیل ہے تم ثابت کر دو، اور اگر دلیل نہیں ہے تو اس سے قسم اٹھوا لیتے ہیں، کوئی اتنی فکر کی بات نہیں، رائے کا اختلاف ہے. ہوتا ہے بعض دفعہ کسی کو پتا ہوتا ہے کہ یہ چور ہے، بعض دفعہ کوئی سمجھتا ہے کہ یہ چور نہیں ہے، تو یہ مچور پنا تو نہ ہوا نا کہ چور کا الزام لگے اور آپ غصے ہو جائیں. تو مچور ہونے کی علامت ہے کہ آپ کو کوئی چور بھی بول دے تو آپ غصے نہ ہوں. یہ تقریر چلے گی اس وقت، اگر وہ بچہ آپ کا ہی ہے اور اس پر اس قسم کا الزام لگے، آپ تیش میں آؤ گے کہ نہیں آؤ گے؟ کیونکہ اس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہے. آپ کہو گے یہ کیا ہو رہا ہے بھائی، میری تو نسل پر، اگر بچے پر چور کا الزام لگ جائے، اس کا کردار مجروح ہو جائے، تو معاشرے میں آپ کبھی بھی سر اٹھا کے چلنے کے قابل نہیں رہو گے.
اگر بالفرض واقعی میں بچہ چور بھی ہو تو بھی آپ اس کو چھپانے کی کوشش کرو گے، کیونکہ آپ کا اپنی اولاد سے رشتہ ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اب یہ جو غامدیت والی سوچ ہے نا، اس قسم کے لبرل پروفیسر، سارے پروفیسر ایک جیسے نہیں ہوتے، میں بار بار بتا رہا ہوں، جو اس قسم کی سوچ رکھنے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر میں نے حضرت عیسیٰ کی حیات کا انکار کر دیا تو یہ میری تھنکنگ ہے، میرا نظریہ ہے. آپ اگر ان کی حیات کے قائل ہیں تو ٹھیک ہے، اگر آپ مانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئیں گے، نازل ہو گئے، تو آپ کی سوچ ہے، اس میں غصہ ہونے کی کیا بات. اور اس کے سامنے جو مولوی بیٹھے ہوتے ہیں وہ کیسے اندر اندر سے پٹ رہے ہوتے ہیں، یہ کیا بولو، یہ کیا. پھر وہ اتنے غصے ہوتے ہیں کہ ان سے، یا ایک تو پہلے سے تیاری نہیں کی ہوتی انہوں نے موضوع پر، اور اوپر سے غصہ بھی آ رہا ہوتا ہے ان کو، یار یہ باتیں کیا کر رہے ہیں. تو جب غصہ بھی آ رہا ہو اور اس موضوع پر آپ کی تیاری نہ ہو تو آپ پھر پھینکنا شروع کر دیتے ہیں، ابے تم ایسے، ابے تم تو گمراہ ہو. پھر نیچے لوگ جو کمنٹس کرتے ہیں نا وہ مذاق اڑاتے ہیں، بولتے ہیں ان کے اخلاق دیکھو کتنے اچھے اور ان مولویوں کے اخلاق دیکھو. ایک دفعہ ایسے ہی کوئی بحث ہو رہی تھی، میں نے یوٹیوب پہ دیکھا تو نیچے لوگوں کے کمنٹس آئے تھے کہ کچھ ہو نہ ہو اخلاق بہرحال ہم غامدی صاحب سے ہی سیکھیں گے. ٹھیک ہے ان کی بات غلط ہو سکتی ہے مگر اخلاق انہیں سے سیکھیں گے. تو میں یہ اخلاق کی حیثیت بتا رہا ہوں آپ کو، اخلاق کی ڈیفینیشن کیا ہے وہ میں، مجھے بتائیں، میں اخلاق کی حقیقی تعریف بتاؤں گا آپ کو، اخلاق کسے کہتے ہیں. باقی پہلے میں یہ موضوع، یہ بات مکمل کر لوں کہ یہ جو غصہ نہیں آتا اس کی وجہ کیا ہے، کہ دین سے رشتہ مضبوط نہیں ہے. کوئی کچھ بھی اٹھا کے اختلاف رائے کر لے، آپ کہتے ہو سب چلتا ہے، ایسا نہیں ہے. اختلاف رائے کی بھی ایک حد ہے، اس سے آگے اختلاف ہوگا تو وہ دین میں تحریف شروع ہو جائے گی، وہ اختلاف رائے نہیں ہوگا. دیکھو شریعت میں کچھ عقائد ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا تعلق، یہ بہت اہم موضوع ہے، اس کو غور سے سنیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کہاں ہم نے رائے کے اختلاف کو برداشت کرنا ہے اور کہاں رائے کا اختلاف قابل برداشت نہیں ہے. اس پہ ہم خاموش نہیں رہیں گے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ مار دھاڑ شروع کر دو، یہ تو غلط ہے، جائز نہیں ہے، لیکن آپ پھر کھل کے اپنی رائے کا اظہار بھی کریں گے، اور غصہ آنا آپ کے غیرت مند ہونے کی علامت ہے، اس کی علامت ہوگی کہ آپ کا دین سے رشتہ مضبوط ہے. اب آپ کے بیٹے پر الزام لگ رہا ہے کہ یہ زانی ہے، یہ چور ہے، اور آپ چپ بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں کوئی بات نہیں، رائے کے اختلاف ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ آپ کا بیٹا ہے نہیں، یہ آپ کا بیٹا نہیں ہوتا تو آپ کو غصہ آتا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اختلاف رائے شریعت میں کہاں تک ہو سکتا ہے، بلکہ شریعت کیا ہر، اس کا ایک عمومی ضابطہ ہے، ایک عمومی ضابطہ ہے کہ رائے کا اختلاف وہاں ہوگا جہاں دلائل شریعت ہی نے کسی چیز کو بہت دو ٹوک اور واضح انداز میں بیان نہیں کیا ہوگا. سمجھ رہے ہو بات کو؟ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا ہمارے عقیدے سے، نظریے سے تعلق ہے. پھر ان عقائد کی بھی دو قسمیں ہیں، ایک اسلام کے بنیادی عقائد اور ایک وہ عقائد، ان کی تشریح میں جب آپ گہرائی میں جائیں گے تو اس گہرائی میں بعض دفعہ اختلاف ہو جاتا ہے، وہ اختلاف بھی ایسا ہے کہ اس میں بھی دو رائے، بولو بھائی، ہو سکتی ہیں، اس میں بھی دو رائے ہو سکتی ہیں. اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اس کائنات میں سب سے افضل ذات کون سی ہے؟ اللہ کی ذات. اس میں کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا. جو رسول کو اللہ سے بڑھا دے تو ہم کیا اسے کہیں گے کہ اس میں دو رائے ہو سکتی ہیں؟ بول لو بھائی، نہیں کہ بھائی اللہ بعد از خدا بزرگ تو ہی، قصہ مختصر، نبی کا درجہ اللہ کے بعد. اب ہمارے اکابر کی کتابوں میں المحنت علی المفند میں یہ عقیدہ لکھا ہوا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر کے ساتھ قبر کی جو مٹی ٹچ ہو رہی ہے وہ مٹی عرش سے بھی افضل اور کعبہ سے بھی افضل ہے، یہ عقیدہ لکھا ہوا ہے. اس پہ بہت سے لوگ اعتراض کرتے ہیں. ایک صاحب میرے پاس آئے اور بڑے تیش میں تھے، وہ کہنے لگے کہ آپ کی جو اکابر ہیں نا ان کی عقیدے کی کتابوں میں شرک بھرا ہوا ہے. میں نے کہا بتائیں جی کہاں شرک ہے.
تو انہوں نے بتایا کہ بھائی یہ بیٹے والی مثال کو پکڑ کے رکھیں، یہ ٹاپک چینج نہ ہو جائے، ٹھیک ہے نا، اس کو میں آگے لے کے چلوں گا کہ کن چیزوں پہ غصہ آنا چاہیے، کن پہ نہیں آنا چاہیے، یہی اصل ٹاپک چل رہا ہے کیونکہ میں دائیں بائیں نکلتا چلا جاتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ دی جو قبر سے جو میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے مٹی چھو رہی ہے، یہ عرش سے بھی افضل ہے اور کعبہ سے بھی افضل ہے، سمجھ رہے ہو، تو یہ شرک ہے. میں نے کہا کیوں شرک ہے؟ انہوں نے کہا اس میں تو آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو اللہ کی ذات سے بھی بڑھا دیا ہے. میں نے کہا ایسا نہیں ہے، اللہ سے ہرگز نہیں بڑھایا، قبر کی مٹی کو عرش سے اور کعبہ سے افضل قرار دیا ہے، نبی کی ذات کو اللہ سے برتر قرار نہیں دیا. تو وہ دلیل میں کہنے لگے کہ عرش پر تو اللہ کی ذات ہے نا، تو عرش کس سے ملا ہوا ہے؟ اللہ کی ذات سے. اور قبر کی مٹی کس سے ملی ہوئی ہے؟ نبی کی ذات سے. تو یہ قبر کی مٹی تو عرش سے پھر افضل کیسے ہوئی؟ قبر کی مٹی کی افضلیت کی وجہ تو نبی ہیں اور عرش کی افضلیت کی وجہ اللہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عرش افضل ہونا چاہیے نا. تو میں نے اس کا جواب یہ دیا، میں نے کہا اللہ کے بندے، قبر کی مٹی جو نبی کے جسم سے ٹچ ہوئی ہے اس کی کیفیت ہمیں معلوم ہے کہ وہ واقعی جسم کے ساتھ ملی ہوئی ہے. عرش پر جو اللہ کی ذات ہے تو اتنا تو ثابت ہے کہ اللہ عرش پر ہے، لیکن کما ہوا لائقم بشانی ہی، اس کی کیفیت ہمیں معلوم نہیں ہے. اس میں یہ کہنا کہ معاذ اللہ اللہ کا جسم ہے کوئی اور وہ عرش کے ساتھ ٹچ ہو رہا ہے، یہ تو کفر ہے، یہ تو گستاخی ہے. یہ جو قرآن مجید کی آیات ہیں کہ اللہ عرش پر ہے، تو اس پہ اتنا اجمالی ایمان تو رکھنا ضروری ہے کہ عرش پر ہے. کس طرح ہے؟ اس کی کیفیت کیا ہے؟ یہ کیفیت مجہول ہے، اتنی مجہول ہے کہ اس کے بارے میں تبصرہ کرنا بھی جائز نہیں ہے. تو کہاں سے ہو گیا بھائی؟ کیسے آپ کہہ سکتے ہو اس کو کہ اس میں اللہ سے بڑھا دیا؟ دوسری بات یہ، میں نے کہا کہ وہ کہنے لگے بیت اللہ کو کیسے کہہ دیا کہ نبی سے افضل ہے، کعبہ کو کیسے کہہ دیا؟ میں نے کہا کعبہ کیوں نبی سے افضل ہے، پہلے آپ اس کی دلیل دو. انہوں نے کہا وہ اللہ کا گھر ہے. تو میں نے کہا یہ اللہ کے کون ہیں؟ سمجھ میں نہیں آ رہی بات. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے کون ہیں؟ وہ بھی تو رسول ہیں، خدا کے بندے. سینس لیس لوگ ہیں اور بیٹھ کر فرقہ واریت پھیلاتے ہیں. کعبہ کی افضلیت اس لیے ہے کہ وہ اللہ کا گھر ہے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی افضلیت بھی تو اس لیے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. گھر کی اہمیت اتنی نہیں ہوتی جتنی سفیر کی اہمیت ہوتی ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا غلبہ. رہا یہ مسئلہ کہ طواف کعبہ کا ہوتا ہے نبی کا نہیں ہوتا، تو یاد رکھو کسی جگہ کے طواف ہونے سے یہ لازم نہیں آتا کہ وہ جگہ ہر لحاظ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل ہے. نبی کا طواف اس لیے نہیں ہوتا کہ اس میں شرک کا شائبہ ہے. اگر نبی کے طواف کا اللہ ہمیں حکم دے دیتا، خدا کی قسم ہم 100 دفعہ طواف کرتے نبی کا. اللہ نے اجازت نہیں دی. کیوں اجازت نہیں دی؟ اس لیے کہ اس میں شرک کا شائبہ ہے. آج طواف ہو رہا ہے، کل نبی سے مانگنا بھی شروع کر دیتے. کعبہ چونکہ اینٹوں کا دیواروں کا بنا ہوا ہے، اللہ کو معلوم تھا اس کا صرف طواف ہوگا، مسلمان اس سے دعائیں نہیں مانگیں گے. تبھی آج تک کعبہ کی عبادت نہیں ہوئی ہے. کعبہ کے سامنے سر رکھا جاتا ہے مگر دعا کس سے مانگی جاتی ہے؟ اللہ سے. اس لیے منع کیا گیا ہے. نہیں یار میرا غلبہ. تو یہ جو اگر کہہ دیا نا کہ وہ مٹی عرش سے افضل ہے، مٹی کو اللہ سے افضل نہیں کہا، اللہ کے عرش سے افضل کہا ہے. پھر میں نے ان سے ایک بات کہی، میں نے کہا یہ جو بات المحنت علی المفند میں لکھی ہے، یہ اسلام کے بنیادی عقائد میں سے نہیں ہے. اگر کوئی یہ نظریہ نہیں رکھتا بلکہ وہ یہ کہتا ہے کہ عرش افضل ہے قبر کی مٹی سے، تو بھی مسلمان ہے وہ. سمجھ میں نہیں آ رہی بات. اگر کسی کو علماء دیوبند کے عقیدے کے اس جز سے اختلاف ہے، تو یہ عقیدہ ایسا ہے جس کو قرآن و سنت نے کھول کے بیان نہیں کیا، اور جس بات کو قرآن و سنت کھول کے بیان نہ کرے اس میں دو رائے ہو سکتی ہیں. اگر ان کا یہ موقف ہے، آپ کا اس کے خلاف موقف ہے، اس سے کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ وہ بنیادی عقائد نہیں ہے جن سے قبر میں ہم سے سوال ہوگا، جن کے بارے میں یا میدان حشر میں سوال ہوگا. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا غلبہ.
اب سوال پیدا ہوتا ہے جب بنیادی عقائد میں سے نہیں ہے تو لکھا کیوں؟ کیونکہ ساری چیزیں نا لوگ چھوڑتے نہیں ہیں. وہ میں لطیفہ سناتا ہوں نا کمبل والا, میں ان موضوعات کی طرف آتا نہیں تھا بالکل, لیکن ایک طوفان بدتمیزی انٹرنیٹ پر تفرق بازی اور علماء ایسے اور یہ کافر اور ایک دوسرے کور کے فتوے, تو اب پھنس گیا ہوں میں آ کے. کیونکہ یہ موضوع چھیڑو تو پھر ہر سوال پھر اس کا جواب پھر سوال پھر اس کا جواب. وہ کمبل والا قصہ یاد آتا ہے, ایک دریا میں کمبل بہتا ہوا جا رہا تھا. ایک صاحب تھے ان کو کمبل کا بڑا شوق تھا یا فری کی چیزیں لینے کا بڑا شوق تھا, تو انہوں نے کہا میں یہ دریا میں چھلانگ لگا کے یہ کمبل لے لوں گا. حقیقت میں وہ کمبل نہیں تھا, ریچھ تھا جس کا منہ اندر تھا اور اوپر سے کیا نظر آ رہا تھا کمبل, ظاہر ہے وہ کمبل جیسی اس کی کھال ہوتی ہے. لوگوں نے کہا کہ چھوڑ دے دریا کی طغیانی دیکھ, تو کمبل کے چکر میں جا رہا ہے دریا میں ڈوب جائے گا, چھوڑ دے اس کو. نہیں نہیں, وہ اس نے کہا نہیں میں تو کمبل لوں گا. میں چھلانگ لگا کے چلا گیا کمبل کے پیچھے, جا کے جب کمبل کو پکڑا ہے تو وہ ریچھ تھا, ریچھ نے اس کو پکڑ لیا. اب ریچھ اس کو لے کے بھاگ رہا ہے. لوگوں کو یہ دور سے منظر صحیح نظر نہیں آ رہا, تو لوگ چیخ رہے ہیں کہ بھائی اگر تجھ سے کمبل نہیں نکل رہا تو کمبل کو چھوڑ دے. تو یہ جواب میں چیخ کے کہتا ہے میں کمبل کو چھوڑنے کے لیے تیار ہوں مگر کمبل مجھے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. تو یہ جو اختلافی بحثیں ہیں نا, ان میں جب ایک دفعہ پڑ جاؤں نا تو پھر نکلنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اس لیے میں کوشش کرتا ہوں بچاؤ اپنے آپ, بچاؤ. بہت ہی کوئی مجبوری ہو, بہت ہی زیادہ مصیبت پڑ گئی ہے تو پھر چھیڑتا ہوں میں. تو وہ اب چھیڑ دیا ہے تو اب چھیڑیں, آپ بھی چھیڑیں ہم بھی چھیڑیں گے. تو لوگ پھر یہ سوال پوچھ سکتے ہیں کہ جب یہ بنیادی عقائد میں نہیں ہے تو المحنت المفنت میں اتنے پیچیدہ عقائد لکھنے کی ضرورت کیا ہے کہ جو لوگوں کی مینٹل اپروچ سے اوپر کی باتیں, جن کو سمجھانے کے لیے سمجھانا پڑتا ہے کافی, یعنی بحث کرنی پڑتی ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ اصل میں وہ ایک الزام لگا تھا ہمارے بزرگوں پر. یہ بھی ایک بتا دوں, یہ بزرگوں میں ہمارے تمہارے کچھ نہیں ہوتے, بزرگ سب کے ہوتے ہیں. ہمارے اس لیے کہنا پڑتا ہے کہ جو متفقون علیہ بزرگ تھے نا ان کو بھی لوگوں نے ہمارے کھاتے میں ڈالی کہ تم لوگوں کے ہیں یہ. بھائی سب کے ہیں, چاہے ان کا مسلک ہم سے ملتا ہو یا نہ ملتا ہو. شیخ عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ بڑے بزرگ تھے, وہ تو حنفی نہیں تھے, وہ تو حنبلی تھے, فقہ حنبلی کو فالو کرتے تھے, لیکن ہمارے بزرگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. تو بزرگ جب میں کہتا ہوں نا ہمارے, یہ بھی ایک آج کی ایک فرقواریت ہے جس نے بزرگوں کی بھی کو بھی ڈیوائڈ کر دیا, تم لوگ کے ہو گئے یہ ہم لوگ کے ہو گئے. جیسے قاضی ہوتا ہے نا, دلہن والے کہتے ہیں ہم اپنا قاضی لائیں گے نکاح پڑھانے, وہ کہتے ہیں نہیں ہم لوگ اپنا قاضی لائیں گے. تو بزرگ سب کے بزرگ ہیں وہ. تو اس دور میں الزام لگا تھا کہ یہ لوگ گستاخ رسول ہیں, سمجھ میں آ رہی بات؟ تو وہ الزام لگا اور حرمین کے علماء کے پاس وہ بھیجا گیا ہمارے اکابر کی عبارتوں کو توڑ موڑ کے, جیسے وہ میں نے اتوار میں بیان کیا تھا نا اشرف علی رسول اللہ والا الزام, ایسے بہت سارے الزام لگا کے سعودی عرب میں, اس وقت سعودی نہیں تھا, حکومت سعودیہ نہیں تھی جو علماء تھے اس وقت, تو وہاں جب بھیجا گیا تو وہاں کے علماء نے پھر ہندوستان کے ان علماء کے خلاف ایک فتویٰ صادر کیا کہ یہ لوگ گستاخ رسول ہیں. پھر علماء نے اس کے جواب میں ایک رسالہ لکھا اور ان عبارتوں کی تحقیق لکھی کہ یہ توڑ موڑ کے پیش کی گئی ہیں, حقیقت ایسی نہیں ہے. تو پھر انہوں نے بتایا کہ ہم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی عقیدت رکھتے ہیں کہ ہمارا تو یہ نظریہ ہے کہ نبی کے جسد اطہر کے ساتھ جو مٹی چھو رہی ہے وہ عرش اور کعبہ سے بھی افضل ہے, اتنی محبت ہے, ہم گستاخ رسول کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو یہ اس اعتراض کے جواب میں لکھا گیا ہے, سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ اور پھر اس پر مکہ اور مدینہ کے درجنوں علماء نے دستخط کیے ہیں کہ ان علماء کے عقیدے قرآن و سنت کے خلاف نہیں ہیں, اور ان پر گستاخی رسول کا جو الزام لگا ہے اس الزام سے یہ لوگ بری ہیں. سمجھ میں نہیں آ رہی بات میرا خیال ہے؟ تو اس مجبوری سے یہ لکھا گیا ہے, ورنہ یہ عقیدہ ایسا نہیں ہے یا اس طرح کے جو پیچیدہ عقائد ہیں وہ ایسے نہیں ہے کہ ہمارے علماء ان کو ممبر پہ بیٹھ کے باقاعدہ اس کو ہائی لائٹ کر کے خاص اسی پر لوگ, کوئی بھی غیر مسلم مسلمان ہوتا ہے, میرے ہاتھ پہ الحمدللہ غیر مسلم مسلمان ہوئے ہیں علماء کے ہاتھ پہ, کبھی دیکھا اس کو یہ عقیدے پڑھاتے ہوں؟ سیدھا سیدھا اس سے کلمہ شہادت کا اقرار کرواتے ہیں, ختم نبوت کا اقرار کرواتے ہیں, پانچ نمازیں, فرشتوں پر ایمان,
اور یہ سب موٹی موٹی چیزیں. ایمان اس کا عقیدہ صحیح کیا اس کے بعد اسلام میں داخل. اسے تو المحند المفند نہیں پڑھائی جاتی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو وہ اس لیے لکھی گئی تھی. تو اگر کوئی اس سے اختلاف کرتا, میرا تو وہی عقیدہ جو المحند المفند میں لکھا ہوا ہے, لیکن اگر کوئی اس سے اختلاف کرتا بھی ہے تو اگر وہ اسلام کے بنیادی عقائد میں سے نہیں ہے تو اس میں اختلاف رائے کرنے والا بھی اہل سنت والجماعت میں داخل ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. اس میں ایک اور چیز اعتراض کرتے ہیں, کیونکہ المحند المفند کی بات چل پڑی ہے تمہیں, اس میں لکھا ہوا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں برزخی حیات کے ساتھ زندہ ہیں اور یہ حیات دنیاوی کی سی ہے. اس کو پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں لوگ کہ قبر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم گویا دنیا جیسے زندہ ہے بالکل. یہ المحند میں لکھا ہوا ہے, یہ تو شرکی عقیدہ ہے. حالانکہ قرآن میں آتا ہے انکا میتون وانہم میتون, اے نبی آپ نے بھی مرنا ہے اور انہوں نے بھی مرنا ہے. تو قرآن تو کہہ رہا ہے مرنا ہے, محند المفند میں لکھا ہے کہ نبی پر موت واقع گویا کہ کیونکہ وہ دنیاوی حیات کی طرح زندہ ہیں تو گویا تو میت تو ہے ہی نہیں. وہ نہیں آ رہی میرا خیال. اور لوگ پھر فوراً ان باتوں کو لیتے ہیں, ہاں توبہ توبہ استغفر اللہ, تو اسلام سے خارج. اللہ کے بندو, جب اس میں لکھ دیا کہ دنیاوی کی سی ہے, اس کا مطلب ہے کہ دنیاوی نہیں ہے. دیکھو میں کہتا ہوں زید شیر جیسا ہے, اس کا مطلب ہے میں نے مان لیا کہ وہ شیر نہیں ہے. اگر شیر ہی ہوتا تو میں کہتا زید شیر ہی ہے. شیر کا نام غلطی سے زید رکھ دیا کسی نے. بہت سارے جنگل میں شیر ہیں جن میں سے ایک کا نام کیا ہے, زید ہے. تو زید ہے شیر ہی ہے, کوئی فرق نہیں ہے. جب میں نے کہہ دیا زید شیر جیسا ہے یا شیر کاسا ہے یا شیر کی طرح ہے, حرف تشبیہ لے آیا, اس کا مطلب بعض چیزوں میں میں زید کو شیر سے تشبیہ دے رہا ہوں, حقیقت کی نفی کر رہا ہوں کہ حقیقت میں وہ شیر. بول لیا کریں خدا کی قسم پولیس بلوا لوں گا, اللہ نہ کرے, بتا رہا ہوں میں. ابھی مجھے غصہ آ گیا نا تو میں بلوا بھی لوں گا, پولیس ہی سے بیان کرواؤں گا پھر میں. پنجاب میں خطابت کا مزہ ہے, کراچی والے بالکل ایسے مرجھائے ہوئے بیٹھے ہوتے ہیں. لوگ مجھے یوٹیوب پہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے سامنے کوئی پبلک ہوتی بھی ہے یا صرف اپنے سامنے کیمرہ لگ کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. بعض دفعہ ایسے ہوتے ہیں نا کوئی خطیب صرف اپنے سامنے کیمرہ رکھ کے بیٹھا ہوتا ہے, سامنے کوئی بھی نہیں ہوتا, اور دھواں دار تقریر, تو آ کے لوگ سمجھیں کہ ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہے, ہوتا کچھ بھی نہیں. تو اپنی آوازوں سے تھوڑا سا بتا دیا کریں, میں نعرے نہیں لگوا رہا لیکن آواز سے تھوڑا سا بتا دیا کریں کہ سامنے الحمدللہ یہ ہمارا تھکا ہوا ایک کیمرہ ہے, اور یہ بھی موبائل سے بنا رہے ہیں ہم, اتنی تھکی ہوئی ہم لوگوں کی ٹیکنالوجی ہے. لوگ کہتے ہیں مجمع دکھائیں, وہ مجمع کی طرف گھوما نا تو اس کو ایک گھنٹہ دوبارہ سیٹ کرنے میں لگے گا. اس کو تھوڑا سا ہم نے مجمع کی طرف گھما دیا نا پبلک دکھانے کے لیے, تو یہ اسی زاویے پر جو ایک گھنٹے سے بےچارے 12 بجے سے یہاں بیٹھے ہوتے ہیں اس کی سیٹنگ میں, یہ سیٹنگ آؤٹ ہو جائے گی, پھر مجمع ہی نظر آئے گا, میں نظر نہیں آؤں گا, سمجھ رہے ہو. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جب کہہ دیا کہ وہ دنیاوی کی سی ہے تو تشبیہ دی جا رہی ہے, حقیقت کی نفی کی جا رہی ہے کہ دنیاوی نہیں ہے بلکہ وہ برزخی حیات ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ اب سوال پیدا ہو پھر دنیا کی حیات سے تشبیہ تو دے دی, تو کن چیز, جب ہم کسی کو کہتے ہیں یہ شیر کی طرح ہے تو کوئی چیزیں تو شیر سے ملتی جلتی ہوں گی نا, تو اس میں یہ ہے کہ بھائی دنیاوی کی طرح کی مطلب یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو دنیاوی حیات جیسی ہیں. ان میں ایک چیز ہے کہ دنیاوی میں جب دنیا میں حیات ہوتی ہے تو ہماری روح کا ہمارے جسم سے تعلق ہوتا ہے. تو قبر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو برزخی حیات ملی ہے اس حیات میں روح کا جسم سے تعلق ہے. کس نوعیت کا تعلق ہے اس کا ہمیں علم نہیں ہے, لیکن نفس سے تعلق ہے. اس پر ایک سوال پیدا ہوگا, یہ تو ہر مسلمان کی روح کا جسم سے کچھ نہ کچھ تعلق ہوتا ہے, تبھی تو عذاب قبر ہوگا, تبھی تو قبر میں ثواب ملے گا, اس کو لذت محسوس ہوتی ہے قبر میں. اس کا جواب یہ ہے کہ انبیاء کا تعلق عام لوگوں کے تعلق کی نسبت بہت طاقتور ہوتا ہے. اس کی دلیل قرآن سے ثابت ہے, قرآن مجید میں آتا ہے کہ شہداء زندہ ہوتے ہیں مردہ نہیں ہوتے. ایک جگہ قرآن میں فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا, کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل ہو جائیں ان کو مردہ مت کہو. اس میں ایک اشکال ہو سکتا تھا کہ اے اللہ مردہ کہنے پر پابندی ہے احترام میں, ہو سکتا ہے ہیں تو مردہ مگر کہنے پر پابندی لگا دی کہ بھئی احترام میں مردہ نہ کہو.
ایک اور جگہ فرمایا لا تحسبن اللہ لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا، جو لوگ اللہ کے راستے میں جہاد میں قتل ہو جائیں ان کو مردہ گمان بھی مت کرو، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں. تو پتہ یہ چلا کہ شہید کو بھی برزخی حیات، حالانکہ دنیاوی حیات تو شہید کی بھی نہیں ہے. او بھائی، دنیاوی لحاظ سے شہید زندہ ہوتا تو اس کی بیوی پر عدت کیوں واجب ہوتی؟ اسے غسل کیوں دیا جاتا؟ اس کی بیوی کو اجازت کیوں ہوتی کہ چار مہینے دس دن کے بعد کسی اور سے شادی کر لے؟ اس کا مطلب دنیاوی لحاظ سے وہ مر گیا ہے، لیکن ایک ایسی طاقتور حیات ملی ہے شہید کو. حیات کسے کہتے ہیں؟ روح کا اس جسم سے تعلق. قرآن میں آتے ہیں نا، اللہ یتوفی الانفس حین موتھا، اللہ تمہاری روحوں کو تمہارے جسم سے کھینچ لیتا ہے موت کے وقت. تو موت نام ہے روح کے جسم سے تعلق کے ختم ہونے کا. آئی بات سمجھ میں؟ تو اب کسی کا یہ تعلق 100% ختم ہو جاتا ہے، کسی کا کم ختم ہوتا ہے. تو جتنا تعلق زیادہ ہوگا اتنی ہی حیات، بول لو بھائی جملہ مکمل کیا کرو، اتنی ہی ابھی تو پورا تعلق ہے نا آپ لوگوں کا، 100% روح جسم میں، تو ابھی تو بولنے پر کوئی پابندی نہیں ہے میرا خیال، مر جائیں گے تو پھر مسئلہ ہوگا. تو روح کا جسم سے 100% تعلق ابھی ہے، مرنے کے بعد یہ تعلق کمزور، لیکن کمزور تو ہوتا ہے ختم نہیں ہوتا، کیونکہ احادیث میں آتا ہے کہ مردے کو قبر میں عذاب بھی ہوتا ہے اور قبر میں ثواب بھی ہوتا ہے. جب عذاب بھی ہو رہا ہے ثواب بھی ہو رہا ہے اسی قبر میں ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب اس جسم سے اس کا تعلق ہے. رہا یہ مسئلہ کہ روحیں علیین میں ہوتی ہیں، قرآن میں آتا ہے نیک لوگوں کی روحیں علیین میں، برے لوگوں کی روحیں سجین میں، تو ہم اس کا بھی انکار نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں روح علیین میں بھی ہوتی ہے مگر اس کا اس جسم سے تعلق بھی ہوتا ہے. اب آپ کو سوال ہوگا کہ یہ ایک روح دو جگہ کیسے ہو گئی؟ یہ سوالات لوگ کرتے ہیں. تو بھائی یہ برزخ کی چیزیں ہیں، اس کو دنیا پر قیاس مت کرو. دیکھو اللہ نے برزخ کی زندگی کو موت سے تشبیہ دی ہے، سوری نیند سے تشبیہ دی ہے، نیند سے. نیند میں آپ کی روح کہاں کہاں بھٹکتی ہے، لیکن ساتھ میں اس کا اس جسم سے تعلق برقرار رہتا ہے. آپ امریکہ میں بھی ہوتے ہو مگر اپنے بستر پہ بھی ہوتے ہو، روح آپ کی امریکہ میں ہوتی ہے مگر اس کا تعلق اسی بستر سے ہوتا ہے. اب آپ کہہ سکتے ہو وہ امریکہ یہ والا امریکہ تھوڑی ہے، تو وہ عالم برزخ کا امریکہ ہے نا. تو ہم بھی کہہ رہے ہیں علیین کہاں ہے، عالم برزخ کا علیین ہے. روح عالم برزخ کے علیین میں بھی ہوتی ہے، شہداء کی روح پرندوں کے پیٹ میں جنت میں بھی ہوتی ہے، مگر اس کا اس جسم سے تعلق ختم نہیں ہوتا. سوتا ہوا آدمی عالم خواب میں کہاں کہاں گھوم رہا ہوتا ہے، عالم خواب کے امریکہ میں تو ہوتا ہے نا، وہ عالم خواب کے برطانیہ میں بھی ہوگا اور کہیں کہاں جیل کی کوٹری میں بھی ہوگا، مگر اس کا اس جسم سے تعلق ختم نہیں ہوگا. تبھی اس کو جھنجھوڑو تو اس کو احساس ہو جاتا ہے کچھ ہو رہا ہے. تو اسی طرح مرنے کے بعد عالم خواب نہیں ہے بلکہ عالم برزخ ہے، جس کو قرآن نے تشبیہ دی ہے عالم خواب سے. تو اس میں روح علیین میں بھی ہوتی ہے مگر اس کا اس قبر سے تعلق رہتا ہے. اب جس کا جتنا زیادہ تعلق ہوگا اس پر حیات کا اطلاق اتنا ہی زیادہ ہوگا. عام مردوں کا تعلق کمزور ہوتا ہے اس لیے ان کو زندہ نہیں کہا جاتا. شہداء کا تعلق اپنے جسم سے زیادہ ہوتا ہے، اس لیے قرآن نے نہ صرف یہ کہ زندہ کہا بلکہ مردہ سمجھنے پر پابندی لگا دی. اب بتاؤ شہداء کا مقام زیادہ ہے یا پیغمبروں کا زیادہ ہے؟ شہداء کا مقام سے تو پیغمبر کا مقام زیادہ ہوتا ہے. تو پیغمبر کا کی جو روح ہے اس کا جسم سے تعلق اور زیادہ طاقتور ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ اور زیادہ طاقتور ہوتا ہے. باقی اس کی پوری کیفیات ہمیں معلوم نہیں ہے اور اتنی گہرائی میں جانے کی چندہ ضرورت بھی نہیں ہے. اتنا عقیدہ رکھنا ضروری ہے. آگے اس پر کیا آثار مرتب ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے، چھوڑو ان میں کیا رکھا. اچھا ایک چیز یہ بات سے بات نکل رہی، کمبل اب چھوڑ نہیں رہا مجھے. اب میں کمبل کو، میں تو یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ والی آیت شروع کی تھی، لیکن اب کمبل نے مجھے پکڑ لیا ہے. دیکھیں میں اب لڑائی کر کے کتنی دیر میں کمبل کو چھوڑنے میں کامیاب ہوتا ہوں. ایک آخری اشکال کا جواب یہ کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں، یہ اختلافی مسائل ہیں، ممبر پہ چھیڑنے نہیں چاہیے، لیکن یہ اتنے چھڑ چکے ہیں کہ اس میں اتنا پروپیگنڈا ہو چکا ہے کہ اس میں اب میں چاہتا ہوں کہ اعتدال والی رائے ایک بتا دی جائے. لوگ اس میں غلط صحیح میں فرق لوگوں نے ایک عجیب سا ہے وہ بن گیا.
بعض لوگ یہ کہتے ہیں, ہم پر الزام لگاتے ہیں کہ یہ لوگ, ان لوگوں کا عقیدہ ہے کہ مردے سنتے ہیں لہذا یہ لوگ مردوں کو زندہ مانتے ہیں اور یہ شرک پھیلا رہے ہیں. تو پہلی بات تو میرا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ مردے سنتے ہیں, آئی بات سمجھ میں, اور یہ علماء دیوبند کا بھی متفقن علیہ عقیدہ نہیں ہے. مولانا شیخ میں گنگوہی رحمہ اللہ تعالی, حضرت مولانا سرفراز خان صفدر صاحب جو کتنے بڑے عالم, ابھی ماضی قریب میں ان کا انتقال ہوا, ان سب کی تحقیق یہ ہے, اس پہ میں حوالے دوں گا تو بات لمبی ہوگی, ان کی تحقیق یہ ہے کہ جہاں نس سے کسی مردے کا سننا ثابت ہے وہاں تو ہم سننے کے قائل ہیں, عمومی طور پر ہم مردوں کے سننے کے قائل نہیں. یہ بھی ایک الزام خام خامے کھاتے میں ڈالا ہوا کہ یہ مردوں کے سننے کے قائل ہیں, اور پھر اس پہ طنز, بھائی ہے ہی نہیں تو کہاں سے ہو. انک لا تسمع الموتا, قرآن کہہ رہے ہیں نبی آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے. ولا تسمع الصم الدعاء, بہروں کو سنا نہیں سکتے, اور اندھوں کو راستہ دکھا نہیں سکتے. ولا تهدي العمیا, میرا یہ نظریہ ہے, میرے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ کا, ان کے بہت سارے شاگردوں کا نظریہ ہے کہ میت نہیں سنتی ہے, الا یہ کہ اللہ اپنی مرضی سے کسی کو اگر سنا دے تو اللہ پر تو کوئی پابندی نہیں لگا سکتا نا. آپ قبر پہ گئے, کوئی بات کی آپ نے اور اللہ نے مردے کو سنا دی تو ٹھیک ہے, لیکن عمومی قاعدہ کیا ہے کہ میت نہیں سنتی. لیکن بعض حضرات اس کے قائل ہیں کہ مردے سنتے ہیں, ہم ان کو بھی کافر اور گمراہ نہیں سمجھتے, کیونکہ وہ یہ نہیں کہتے کہ مردے خود سنتے ہیں. وہ کہتے ہیں مردوں کے تو کان نہیں بچا, سنے گا کہاں سے. وہ کہتے ہیں اللہ اپنی طاقت اور قدرت سے مردوں کو سنا دیتا ہے. تو یہ اللہ کی طاقت کی دلیل ہے, مردے کی طاقت کی دلیل نہیں ہے, اس میں شرک نہیں ہے. ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ دلائل کی دنیا میں کس کا نظریہ طاقتور کس کا نظریہ کمزور, تو میری رائے یہ ہے کہ دلائل کی دنیا میں ان کا نظریہ زیادہ مضبوط ہے جو سننے کے قائل نہیں ہے. لیکن اس میں بعض علماء دوسری طرف گئے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں یہ نظریہ زیادہ مضبوط ہے کہ سنتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کی رائے ہے, میری رائے ہے کہ نہیں سنتے. آ رہی ہے نہیں تو پولیس آ رہی ہے, پھر سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو پھر پولیس آ رہی ہے. تو میں المحند المفند کی بات کر رہا تھا, یہ دو نظریات محند المفند میں ایسے ہیں جن پر یہ لوگ بہت کیچڑ اچھالتے ہیں. تو ان کی حقیقت سمجھ میں آ گئی, یہ لکھی کیوں گئی, اور اس کا باقی ہمارے جو اصل عقائد ہیں وہ العقیدۃ الطحاویہ میں لکھے ہوئے ہیں, جو بنیادی اسلام کے عقائد ہیں. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے بھی یہ بات لکھی ہے کہ اہل سنت کے جو اصل عقائد ہیں وہ کس کتاب میں ہیں, العقیدۃ الطحاویہ. امام طحاوی حنفی رحمہ اللہ تعالی بہت بڑے محدث تھے, انہوں نے سب سے پہلی کتاب عقیدے کی لکھی ہے جو پوری دنیا میں مقبول ہوئی ہے, اس پر سب کا اتفاق ہے. سعودی عرب کی یونیورسٹیوں میں بھی وہ پڑھائی جاتی ہے, اہل حدیث حضرات کے مدارس میں بھی وہ پڑھائی جاتی ہے, اور میں نے جس مدرسے سے پڑھا ہے اس میں بھی وہی پڑھائی گئی تھی. بہت مشکل, تو اس لیے جو ہماری بیسک کتاب ہے اس میں یہ چیزیں نہیں ہیں, کیونکہ یہ تو بہت گہرائی میں جاؤں, اس میں وہ چیزیں جو آپ غیر مسلم جب مسلمان ہوتا ہے اس کو عقیدے کی اگر کتاب پیش کی جائے تو اس میں سیدھی سیدھی باتیں لکھی, بالکل ایسی بات ہے ہی نہیں کہ جس کو ایکسپلین کرنے کے لیے آپ کو ایک ایک گھنٹے کی تقریر کرنی پڑے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو العقیدۃ الطحاویہ, امام طحاوی کی عقیدے کی کتاب, وہ آج بھی مدینہ یونیورسٹی میں پڑھائی جاتی ہے, عرب بھی وہی پڑھتے ہیں, عجم بھی وہی پڑھتے ہیں, اور افسوس کی بات یہ ہے کہ حنفیوں میں اس کو کم پڑھایا جا رہا ہے, شافی حنبلی اور اہل حدیث اس کو زیادہ پڑھ رہے ہیں, یہ بڑے افسوس کی بات ہے. حالانکہ وہ لکھنے والے کون تھے؟ حنفی تھے. نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات, یعنی وہ تھے حنفی مگر حنفیوں کے مدارس میں وہ بہت کم پڑھائی جاتی ہے, دوسری کتابیں زیادہ پڑھائی جاتی ہیں جو بہت گہرائی میں جا کے پھر اس میں اختلافات شروع ہو جاتے ہیں, کوئی اس سے اختلاف کرے گا نہیں یہ نہیں ہے. تو میری یہ رائے ہے, اور میں کیا بڑے علماء کی یہ رائے ہے, ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے کہ اہل مدارس کو چاہیے کہ مدارس کے نصاب میں عقیدے کی دوسری کتابیں ختم کر کے عقیدہ طحاویہ کو نصاب میں داخل کر لیں, کیونکہ وہ کتابیں اپنے اپنے زمانے کے لحاظ سے وہ بھی ٹھیک تھیں مگر وہ جن لوگوں کے جواب میں لکھی گئیں وہ لوگ آج کل مارکیٹ میں ہیں نہیں. وہ فلسفی قسم کے لوگ تھے, انہوں نے اسلام پہ اعتراض کیے کہ اللہ عرش پر ہے تو اس سے مکان لازم آ رہا ہے, تو اس کے جواب میں انہوں نے لکھ دیا کہ بھی ہر جگہ موجود ہے, پھر اس پر اشکال ہوا, پھر اس کا جواب لکھا, تو وہ اپنے زمانے کے لحاظ سے وہ ٹھیک تھیں مگر اب ان کی ضرورت نہیں ہے, اب ان سے فرقواریت پھیل رہی ہے کیونکہ لوگوں کی اب مینٹل اپروچ جو ہے نا اتنی زیادہ نہیں ہے, تو ان کو وہی باتیں بتانی چاہیے جو ان کی
ان کا ذہن اس کو آسانی سے قبول کر لے. تو العقیدۃ التہاویہ عقیدے کی ایسی کتاب ہے جس میں جو عقائد ہیں وہ متفقن علیہ, سب مانتے ہیں اس کو, سب کا اتفاق ہے, اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. ایک چھوٹا سا جزیہ اختلافی, مگر وہ بھی ایک لفظی ہیر پھیر ہے اس میں. تو اسی وجہ سے تو اس کو عرب نے بھی فالو کیا, عجم نے بھی فالو کیا. تو یہ ایک بات ہے, سمجھ میں آ رہی ہے بات. تو ایک دفعہ ایک عربی آئے میرے پاس سعودی عرب سے, وہ الٹے سیدھے اعتراضات کرنے لگے میرے, ہم کہنے لگے آپ لوگوں کے عقائد صحیح نہیں ہیں, اتنا پروپیگنڈا ہوا ہے نا ہمارے خلاف. میں نے کہا مثلا, انہوں نے کہا وہ فلاں کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے فلاں کتاب. میں نے کہا میں بیٹھا ہوں, ٹھیک ہے, آپ نے کہا نا کہ آپ لوگوں کے عقیدے صحیح نہیں ہیں, تو مجھ سے پوچھ لو بھائی. تو وہ ایک ایک پوچھتے گئے, میں بتاتا گیا میرا یہ عقیدہ, تو کہہ رہے تو صحیح ہے. تو میں نے کہا ہمارے اکابر کا بھی یہی ہے, سب کا یہی ہے. کتابوں میں کیا کرتے ہیں, گھماتے ہیں بات کو, لفاظی کرتے ہیں, ادھر ادھر ہیر پھیر کرتے ہیں. تو اس لیے تمام دوائیں بچوں کی بہت سے دور رکھیں. تو میں جو اصل بات کی طرف آتا ہوں کہ کچھ بنیادی عقائد ہیں جن میں اختلاف رائے کی گنجائش نہیں ہے. وہ بنیادی عقائد کو میں ہر ایک کو بیان کروں گا تو بات لمبی ہوگی. ایمان مفصل اور ایمان مجمل پڑھتے ہیں نا بچے, یاد کرتے ہیں. اگر آپ لوگوں نے یاد نہیں کیا تو کسی مسجد کے کسی قاری سے ایمان مجمل اور ایمان مفصل اللہ کا واسطہ یاد کر کے اسلام میں داخل ہو جاؤ, صحیح ہے نا. وہ مفصل اور مجمل ایمان کا مطلب وہ مسلمان کے وہ بیسک عقائد ہیں جن کے بغیر آپ مسلم نہیں ہو سکتے. تقدیر پر ایمان ہے, فرشتوں پر ایمان ہے, پیغمبروں پر ایمان ہے, آسمانی کتابوں پر ایمان ہے, یہ ہے بنیاد. اللہ کی توحید کا اقرار ہے, ٹھیک ہے. ان میں اگر اب کوئی اختلاف کرے, اب کوئی صاحب کہے کہ اسلامی تعلیمات کے مطابق اللہ دو ہیں, معاذ اللہ, آپ کو تیش آ گیا, اس کو غصہ نہیں آ رہا جس نے کہا کہ اللہ کتنے ہیں, دو ہیں. اب آپ کو غصہ آ گیا, کیسی باتیں کر رہے ہیں بھائی. تو کہیں گے بھائی غصے کی کیا بات ہے بھائی, میری یہ رائے ہے, آپ کی یہ رائے. تو اللہ کے بندو, یہ اسلام پر الزام لگ رہا ہے, اسلام کی جڑیں کھوکھلی کی جا رہی ہیں. ایسے ہی یاد رکھو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت میں نازل ہوں گے, حضرت عیسیٰ پر موت واقع نہیں ہوئی, حضرت عیسیٰ زندہ آسمانوں کی طرف اٹھائے گئے ہیں. یہ بھی اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ ہے, کیونکہ اس کو قرآن نے بھی بہت کھول کے بیان کیا اور حدیث نے بھی بہت کھول کے بیان کیا, اور اجماع امت ہے. میں نے بتایا نا عقیدہ تہاویہ, اسی میں یہ عقیدہ لکھا, پوری امت مانتی ہے اس کو. اب اگر کوئی قرآن کے الفاظ کو توڑ موڑ کے حضرت عیسیٰ کو مردہ معاذ اللہ ثابت کرنے کی کوشش کرے گا, تو پھر اگر کوئی مولوی ہوگا تو اسے غصہ آئے گا, کیونکہ اس کا دین سے رشتہ ہے. جس کو غصہ نہیں آ رہا, یا تو اس کو بےچارے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلام میں اس عقیدے کی کیا اہمیت ہے, بعض بےچارے کم علم ہوتے ہیں, یا اس کو پتا ہے تو اس کا اسلام سے رشتہ مضبوط نہیں ہے, وہ دین میں تحریف ہو رہی ہے اور اس کو غصہ نہیں آ رہا. سمجھ میں آ رہی ہے بات. اب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ ذرا مختصر بیان کرتا ہوں. یہ جو غامدی صاحب ہیں, یہ حضرت عیسیٰ کی وفات کے بارے میں, ان کی موت کے بارے میں لفظ وفات سے استدلال کرتے ہیں, لفظ وفات سے, کہ قرآن کریم میں آتا ہے یا عیسیٰ انی متوفی کا, میں تمہیں وفات دوں گا. کہتے ہیں وفات کسے کہتے ہیں, مرنے کو کہتے ہیں. حالانکہ یہ قرآن و سنت کیا بلکہ عربی کے الفاظ سے نا آشنا ہونے کی دلیل ہے, کہ آپ کو عربیت سے بھی واقفیت نہیں ہے. دیکھو میں آسان زبان میں سمجھاؤں گا آپ کو, بالکل آسان مثالوں سے. یہ جو وفا کا لفظ ہے, یہ متوفا ہے نا, یہ وفا سے نکلا ہے. وفا کسے کہتے ہیں, چکا دینا کسی کا پورا, یعنی کسی نے آپ پر احسان کیا تو آپ اس کا احسان چکا دو, اس کو کیا کہتے ہیں, وفا. یعنی پوری پوری کسی چیز کو دے دینا, اس کو کیا کہتے ہیں, وفا. کہتے ہیں اس نے وفا کی ہے میرے ساتھ اور اس نے جفا کی ہے. جفا کا مطلب میرا حق نہیں دے رہا, وفا کا مطلب پورا پورا میرا حق مجھے یہ دے دیتا ہے. توفا کا مطلب ہوتا ہے وصول کر لینا. اف, توفا کسے کہتے ہیں, بولو بھائی, وصول کر لینا. تو توفا کا یا متوفا کا اصل مطلب موت نہیں ہے. موت کے لیے جو سری لفظ ہے قرآن و حدیث میں وہ موت ہے. موت عربی کا لفظ ہے جو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. تو متوفا کا مطلب کیا ہوا, یا متوفی کا مطلب کیا, وصول کر لینا. سمجھ میں آ رہی ہے بات. اس کا اصل مطلب موت دینا نہیں ہے. ہاں بعض دفعہ اس کا اطلاق موت پر بھی ہوتا ہے, کیونکہ موت میں بھی بندہ وصول ہو جاتا ہے.
لیکن اصل مطلب اس کا وصول کرنا ہے، مارنا نہیں ہے اصل مطلب. اس کی دلیل قرآن ہی میں، قرآن کہہ رہے اللہ یتوفل انفس حین موتھا، اللہ روح کو وصول کر لیتا ہے مرنے کے وقت. والتی لم تمت فی منامھا، اور جن کی موت کا وقت نہیں آیا نیند کے وقت، ان کی روحوں کو اللہ تعالیٰ وصول کر لیتے ہیں. اگر یتوفا کا مطلب موت دے دینا ہوتا تو پھر موت کا لفظ قرآن میں الگ سے نہ آتا. قرآن یوں نہ کہتا اللہ یتوفل انفس حین موتھا، اللہ روحوں کو لے لیتا ہے موت کے وقت. تو اس کا مطلب یتوفا کا بھی مطلب مرنا اور موت کے وقت کا بھی مطلب مرنا، تو ایک لفظ کا دو دفعہ تکرار ہو گیا نا. اگر یتوفا کا مطلب موت دینا ہوتا تو مطلب کیا ہوتا ہے اس آیت کا؟ اللہ موت دے دیتا ہے موت کے وقت، یہ مطلب ہوتا ہے اس آیت کا. جبکہ اس آیت کا غامدی صاحب بھی یہ ترجمہ نہیں کریں گے. نہیں آئی بات؟ دیکھو کسی لفظ کے معنی میں اگر الجھن ہو رہی ہو کہ اس کا یہ مطلب ہے کچھ اور مطلب، تو اس لفظ کو ایک ہی جملے میں دو مرتبہ استعمال کرو، مترادف الفاظ کو ایک جملے میں دو مرتبہ لے کر آؤ. تو اگر وہ جملہ بہت ہی عجیب سا بن جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایک ہی لفظ کو بلا وجہ دو دفعہ لایا جا رہا ہے، اور اگر پہلے لفظ کا مطلب کچھ اور ہو، دوسرے کا مطلب کچھ اور، تو پھر یہ جملہ فصاحت و بلاغت کے اصولوں پر اتر جائے گا. اس کی مثال ہے آب زمزم کا پانی، یہ پینڈوانا جملہ ہے آب زمزم کا پانی، اس لیے کہ آب کا مطلب بھی کیا ہے؟ پانی. اور اچھی مثال دیتا ہوں، کوہ مری کا پہاڑ لبے سڑک کے کنارے. لبے سڑک کسے کہتے ہیں بھائی؟ بولنے پر گورنمنٹ نے کوئی ٹیکس لگایا تو بتائیں یار، انتظامیہ سے کہیں گے وہ ٹیکس بھر دیں گے. لبے سڑک کسے کہتے ہیں؟ لبے سڑک، لب کہتے ہیں کنارے کو، لبے سڑک. اب اس کے بعد کنارا کہنے کی ضرورت نہیں ہے. کوہ مری، مری کے پہاڑ، کوہ پہاڑ کو کہتے ہیں. تیسری غلطی اس نے یہ کی ہے کہ سڑک پہاڑ کے کنارے ہوتی ہے، پہاڑ سڑک کے کنارے نہیں ہوتا. تو ایک بندہ کہہ رہا ہے میں نے کوہ مری کا پہاڑ دیکھا لبے سڑک کے کنارے، تو یہ پاگل ہے یا نہیں ہے؟ اس لیے کہ لب کبھی وہی مانا، کنارے کبھی وہی مانا، کوہ کبھی وہی مانا. اگر اس کا کلام صحیح ہے تو اس کا مطلب کوہ کا مانا کچھ اور ہے، پہاڑ کا مانا کچھ اور، آب کا مانا کچھ اور، پانی کا مانا کچھ اور. تو اگر یہ توفا کا مطلب موت دینا ہوتا تو پھر آگے موت کا مطلب کیا ہے؟ پھر اللہ یتوفل انفس حین موتھا، اللہ موت کے وقت تمہارے نفس کو وصول کر لیتا ہے. پتا چلا اس کا مطلب وصول کرنا ہے، اور یہ وصولی کب ہوتی ہے؟ موت کے وقت ہوتی ہے. تو یتوفا کا اصل مطلب موت دینا نہیں ہوا بلکہ وصول کرنا ہوا. ہاں یہ وصولی کبھی موت کی صورت میں ہوتی ہے، کبھی موت کے بغیر ہوتی ہے، دونوں قسم کی وصولیوں کو یہ لفظ شامل ہے. تو قرآن میں موت کے معنی میں بھی استعمال ہوا ہے، اس لیے نہیں کہ اس کے اصل معنی موت ہے، اس لیے کہ اصل معنی وصولی ہے، اور وصولی موت میں بھی ہوتی ہے لیکن موت کے بغیر بھی ہوتی ہے. اب حضرت عیسیٰ کے بارے میں قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ انی متوفی کا، اے عیسیٰ میں تجھے وصول کر لوں گا، ورافعک الیہ، اور اپنی طرف اٹھا لوں گا. تو پتا چلا کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ متوفا کے دو مطلب آتے ہیں، تو میں اگلا لفظ لا کے متوفا کے پہلے والے ایک مطلب کی تعین کر رہا ہوں. ورنہ جب کسی کو موت دی جاتی ہے تو اوپر اٹھایا نہیں جاتا. نہیں آ رہی بات؟ اب اس پہ بھی ممکن ہے کوئی اشکال کرے کہ بھائی یہاں تک سمجھ میں آ گیا متوف. یہ عطف جو ہے نا عربی میں تفسیری عطف بھی ہوتا ہے. پچھلا جملہ ایسا ہے جس میں دو احتمال ہیں، تو واو لا کے آپ نے اس کا اصل معنی متعین کر دیا کہ یہ والا معنی ہے، اے عیسیٰ میں تجھے وصول کروں گا ورافعک، اور اٹھاؤں گا اپنی طرف. اب بعض لوگ اس کے کہتے ہیں اٹھاؤں گا کا مطلب یہ ہے کہ تجھے اونچا مرتبہ دوں گا میں. جب آپ نے تحریف کی قسم کھائی ہوئی ہو نا قرآن کی آیتوں کو توڑنے موڑنے کی، تو پھر اللہ ہی کی پناہ مانگنی چاہیے. لیکن اللہ کی قدرت دیکھیں کہ اللہ نے عقائد کا معاملہ اتنا واضح کر دیا کہ کوئی کتنی بھی تحریف کرنا چاہے عقائد کے معاملے میں الحمدللہ تحریف نہیں کر سکتا. اب وہ کہیں گے رافعک الیہ، میں تجھے اپنی طرف اٹھا لوں گا. تو اگر یہاں مرتبہ دینا مراد ہے، جیسے کہ ایک اور جگہ قرآن میں رفع کا لفظ مرتبے کے معنی میں بھی آیا ہے، ورفعناہ مکانا علیا، ہم نے اونچا مقام دیا ان کو. تو بعض لوگ کہتے ہیں دیکھو قرآن میں رفع کا لفظ تو اونچے مقام کے معنی میں بھی آیا، تو یہاں بھی کیا مراد ہے؟
اونچا مقام. تو آگے مطہرو کا اس نے اس معنی کی نفی کر دی کہ یہاں اونچا مقام مراد نہیں ہے, کیونکہ مطہرو کا من الذین کفروا, کافروں سے تجھے بچا لوں گا. کافروں سے بچانا کیسے تھا؟ یہودی آپ کو قتل کرنے کے درپے تھے, اس موقع پہ اللہ کہہ رہے کہ اے عیسیٰ میں تجھے وصول کر لوں گا, اپنی طرف اٹھا لوں گا اور کافروں سے بچا لوں گا. اونچا مقام اور مرتبہ دے کر تھوڑی بچایا جاتا ہے. یہاں صاف بتا رہے ہیں کہ یہ یہودی تمہیں قتل نہیں کر سکتے کیونکہ میں تمہیں اٹھا لوں گا. پھر اللہ کہہ رہے ہیں دیکھو ایک صاحب آئیں گے 15ویں صدی میں, وہ کہیں گے اٹھانے کا مقصد کیا ہے؟ موت دینا. تو میں بتا رہا ہوں رافعو کا, باقاعدہ اٹھا لوں گا. پھر اللہ کہہ رہے ہیں وہ باقاعدہ اٹھانے کا مطلب بھی تحریف کرے گا, ایک مولوی صاحب ایک پروفیسر صاحب آنے والے ہیں. تو اللہ کہہ رہے ہیں مطہرو کا, اٹھانے کا مقصد کیا ہوگا؟ یہ کافروں کے قتل ہونے سے آپ کو بچا لوں گا میں. اگر موت دے کر بچانا مقصد ہوتا تو بچایا کہاں پھر؟ یہی تو چاہتے تھے یہودی قتل کر دیں. آپ میرے پاس آئے پناہ کے لیے, یار مفتی صاحب مجھے بندہ مارنا چاہتا ہے, آپ مجھے بچا لیں. میں نے قتل کر دیا, میں نے آپ کو قتل کر دیا اس لیے کہ اب آپ کو میں نے کیا کیا ہے, بچا لیا. کہیں گے بچا کیا, وہی کام کر دیا جو وہ چاہ رہے تھے, یہ بچانا ہوا. اب وہاں تو میں پولیس نہیں لے جا سکتا, آپ کو سمجھا سکتا ہوں. اور یہ تو قرآن کے الفاظ ہیں, اسی طرح بالکل دوسرے مقام پہ قرآن کے الفاظ اس سے بھی واضح ہیں. وما قتلوہ وما صلبوہ, اللہ فرماتے ہیں انہوں نے عیسیٰ کو قتل نہیں کیا. وما صلبوہ, انہوں نے عیسیٰ کو سولی نہیں لٹکایا. لیکن شبہ لہم, معاملہ ان پر مشتبہ کر دیا گیا. اے اللہ پھر ہوا کیا ہے؟ بل رفعہ اللہ الیہ, اللہ فرماتے ہیں بلکہ میں نے اس کو اپنی طرف اٹھا لیا. اب یہ جو بل کا لفظ ہے یہ پچھلے کلام کی تکمیل کے لیے آتا ہے. پچھلے کلام سے جو بات سمجھ میں آ رہی ہے نا, اس میں اگر کوئی اجمال رہ جائے تو اس کی تکمیل ہوتی ہے. ایک گویا اشکال پیدا ہو رہا ہے کہ اللہ پھر ہوا کیا, کیونکہ وہ تو سولی پر بھی لے گئے, انہوں نے اپنے خیال میں تو لٹکایا بھی, جبکہ اللہ کہہ رہے ہیں نہیں قتل کیا نہ انہوں نے سولی پہ لٹکایا, تو اللہ پھر ہوا کیا؟ اللہ فرماتے ہیں بل رفعہ اللہ الیہ, اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا. اب اگر رفع کا مطلب مرتبے میں اٹھانا مراد ہے تو پھر یہ کلام بلیغ کلام نہیں ہوگا, اس لیے کہ کلام میں آپس میں ربط ہی نہیں ہوگا. پھر کلام کا مطلب یہ ہو جائے گا کہ نہ انہوں نے عیسیٰ کو قتل کیا نہ سولی پہ لٹکایا. اے اللہ پھر وہ جو واقعہ ہوا تھا اس میں نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ کہیں گے میں نے عیسیٰ کو بہت اونچے مرتبہ دے دیا. تو مرتبہ دینے کا اس پچھلی آیت سے ربط کیا ہوا؟ او بھائی ایک بندہ میرے پاس آیا پناہ کے لیے کہ مولوی صاحب ڈاکو لگے ہوئے مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں. اب کیا ہوا, میں نے آپ کو چھپا لیا یا کسی دوسرے ملک بھیجوا دیا. اب ان کے آپ کے ابا آئے کہ مولوی صاحب آپ کے پاس میں نے سنا ہے کہ میرا بچہ آیا تھا پناہ کے لیے, تو میں تسلی کہوں گا کہ بھائی ڈاکوؤں نے اس کو قتل نہیں کیا, تسلی رکھیں, اور نہ ڈاکوؤں نے اس کو سولی دی. فوراً ابا کہیں گے پھر ہوا کیا؟ کہوں گا میں نے اس کو بہت اونچے مرتبے پہ پہنچا دیا. اب ابا ڈر جائیں گے, لگتا ہے کہ اس نے خود ہی شہادت کے مرتبے پر پہنچا دیا. خدا کے بندو کامن سینس استعمال کرو, کن لوگوں کے پیچھے بھاگ رہے ہو؟ علماء کیا ختم ہو گئے ہیں دنیا سے جو آپ دین سیکھنے کے لیے پروفیسروں کے پاس جا رہے ہو؟ سارے پروفیسر میں مانتا ہوں گمراہ نہیں ہوتے, ان میں بھی ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, بہت سے علم بھی رکھتے ہیں, لیکن دین سیکھا جائے گا ان علماء سے جو مدارس سے پڑھ کر آتے ہیں, جن کا کوئی سلسلہ ہے صدیوں سے چلا آ رہا ہے. یتیم نہیں ہے دین. یہ عجیب عجیب قسم کی تاویلات. اور آگے قرآن کہہ رہا وکان اللہ عزیزا حکیما, اللہ زبردست غالب ہے اور حکمت والا ہے. اللہ اپنی یہ صفت کیوں بیان کر رہا ہے کہ تمہیں اشکال ہوگا اللہ آسمان پر اٹھایا ہزاروں سال ہو گئے ابھی تک نہیں آئے نیچے, یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس اشکال کا اللہ جواب دے رہے ہیں اللہ بڑا طاقتور ہے. یہ آیت خود اس بات کی علامت ہے کہ یہاں رفع سے مراد کیا ہے, جسمانی طور پر اٹھانا مراد ہے, روحانی مرتبہ دینا مراد نہیں ہے. آگے سمجھ میں کہ نہیں آئی ہے؟ تو بات کیا چل رہی تھی, تو میں یہ کہہ رہا تھا اب اس قسم کے عقائد جب گاندھی صاحب چھیڑیں گے مارکیٹ میں تو پھر سامنے بیٹھے ہوئے آدمی کو اگر غصہ آ جائے تو یہ غیرت کی علامت ہوگی, اور گاندھی صاحب کو غصہ نہیں آ رہا یا ان جیسے لوگوں کو غصہ نہیں آ رہا تو یہ اخلاق کی علامت نہیں ہے, یہ اس کی علامت ہے کہ آپ کا دین سے رشتہ مضبوط نہیں ہے. مضبوط ہوتا تو آپ کو بھی غیرت ہوئی. کیا ہو رہا ہے بھائی, دین میں تحریف کیوں ہو رہی ہے؟ اسی طرح معراج ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ بات درست ہے کہ اسلاف میں بعض ایسے لوگ گزرے ہیں کہ جو معراج روحانی کے قائل تھے, جسمانی کے قائل نہیں تھے, مگر یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس
دلائل پوری طور پر پہنچے نہیں تھے. بعد میں اہل سنت کا اجماع ہو گیا اس پر کہ نبی کی جو معراج ہے وہ جسمانی ہے, روحانی نہیں ہے. اس پر میں کسی اور وقت میں دلائل دوں گا, یا میں شاید اس پر ایک بات ہو بھی چکی ہے, وہ بھی جسم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ. اور جو لوگ آسمان کی طرف جانے کے جسم سے قائل نہیں ہے وہ بھی بیت المقدس تک جانے کے قائل ہیں کہ بیت المقدس میں نبی اپنے جسم کے ساتھ گئے ہیں, وہاں لاکھوں پیغمبروں کی آپ نے امامت کرائی ہے. اور اسی سے بعض لوگوں نے امام ابو حنیفہ کے فقہ پہ استدلال بھی کیا کہ نبی نے جب نماز پڑھائی تھی, فرقہ واریت مسائلیں تو جلدی جلدی چھوڑ رہا ہوں میں, ٹھیک ہے نا, کمبل نہیں چھوڑ رہا نا, کہ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس کو لطیفہ سمجھ لیں آپ, یہ کوئی شرعی دلیل نہیں ہے, چٹکلا ہے یہ, اس کو لے کے کہیں مناظرہ نہ شروع کر دیں کہ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ فاتحہ نازل ہوئی ہے. قرآن میں حدیث سے, قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سورہ فاتحہ نبی کی خصوصیت ہے, پچھلی امتوں پر نازل نہیں ہوئی. اب نبی نے جب فاتحہ پڑھی تھی تو پیچھے پیغمبروں نے پڑھی ہوگی, بولو بھائی, پڑھی ہوگی پیغمبروں نے پیچھے, ان پر تو نازل نہیں ہوئی, ان کی نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی. تو ایسے ہی مقتدی ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر امام کے پیچھے فاتحہ نہ پڑھے تو امام کی فاتحہ اس کے لیے کافی ہے, لیکن یہ کلپ نہ بنا دیں اللہ کا واسطہ, یہ کل دلیل نہیں ہے, دلائل قرآن و سنت سے ہوتے ہیں, یہ ایک چٹکلا ہے, کسی استاد سے ہم نے سنا تھا, ہم نے بھی ہنس کے تھوڑا سا مسکرا دیے, انہوں نے مسکرا کے سنا, یہ کوئی شرعی دلیل نہیں ہے کہ اس پہ آپ کا چیلنج ہے, میرا مناظرے کے لیے اس نے کیا دلیل دی, صرف تاریخی واقعہ اور ایسی چٹکلا ہی. تو آپ کو خوش کرنے کے لیے, کیونکہ گھر میں بھی سب پریشان ہیں آج کل, تو مسجد میں تھوڑا سا خوش ہو جائیں گے, اس کی اس سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں ہے. حدیث جو ہماری ہے نا امام کے پیچھے فاتحہ نہ پڑھنے کی, وہ من کان لہ امام فقراءت الامام لہ قراءۃ, حدیث میں آتا ہے جس کا امام ہے تو امام کی قراءت مقتدی کے لیے کافی, اس کے علاوہ بھی ہیں دلائل, بہرحال یہ اختلافی مسئلہ ہے, دونوں طرف دلائل ہیں. اس میں اگر آپ کو غصہ آئے گا تو یہ آپ کے پاگل ہونے کی دلیل ہو, اس میں چلتا ہے بھائی آپ کے دلیل یہ, امام شافی کا مذہب یہ ہے کہ فاتحہ پڑھی جائے, ہمارا مذہب ہے کہ نہیں پڑھی جائے, دلائل دے دو جس کے سمجھ میں آ جائے ٹھیک ہے, نہیں آئے تو بھی ٹھیک ہے. اس میں آپ کو غصہ آ رہا ہے تو پاگل ہونے کی دلیل ہے, کیونکہ ان چیزوں کو شریعت نے بہت زیادہ وضاحت سے بیان نہیں کیا, اگر کیا ہوتا تو ابو حنیفہ اور امام شافی جیسے مجتہدین کا اختلاف نہ ہوتا, ان کا اختلاف ہونا اس کی علامت ہے کہ دونوں طرف دلائل ہیں. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو ایک تو اسلام کے وہ عقائد ہیں, ان میں اختلاف رائے کی گنجائش نہیں ہے, بنیادی عقائد. آگے ایک پیچیدگی میں جائیں گے کہ وہ عرش سے افضل ہے کہ نہیں ہے, یہ پیچیدہ باتیں, ان میں اگر کوئی اختلاف کرتے تو بھی ٹھیک ہے. اور المحنت المفنت کے مؤلف رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ ہمارے عقائد ان میں بعض ایسے ہیں کہ اگر کوئی اختلاف رکھتا ہے تو ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے, انہوں نے خود یہ اس بات کا اعتراف کیا ہے. دوسری مسئلہ کیا ہے؟ دوسرا مسئلہ کہ مسائل کے باب میں, حلال و حرام کے باب میں کچھ مسائل ایسے ہیں کہ ان کو بھی شریعت نے بہت کھول کے بیان کر دیا, ان میں بھی اختلاف رائے کی گنجائش. بولو بھائی, نمازیں کتنی فرض ہیں؟ اب اس میں اگر کوئی کہ چار فرض ہیں, تین فرض ہیں, اور اس میں تقلید بھی نہیں ہے, ہم پانچ نمازیں اس لیے نہیں پڑھتے کہ امام حنیفہ نے کہا ہے کہ پانچ نمازیں پڑھو. امام حنیفہ اگر پانچ کے بجائے چار کہتے تو امام ابو حنیفہ کی تقلید نہ کی جاتی, بلکہ وہ امام رہتے ہی نہیں, وہ مجتہد کہلاتے ہی نہیں, گمراہی کا فتویٰ سب سے پہلے ان پر لگتا. تو قرآن و حدیث میں جو مسائل قرآن و سنت نے بالکل واضح انداز میں بیان کر دیے, ان میں کسی فقہ کو فالو نہیں کیا جائے گا, نہ اس میں کوئی حنفی ہے, نہ شافی ہے, نہ مالکی ہے, نہ حنبلی ہے, نہ اہل حدیث, کچھ بھی نہیں ہے اس میں, کیونکہ وہ بالکل دو ٹوک الفاظ میں قرآن و سنت نے بیان کر دیے اور اس میں اختلاف رائے کی گنجائش, بولو بھائی, نہیں رکھی. رمضان کے روزے ہیں, صدقہ فطر ہے, عید پہ صدقہ فطر دینا ہے, اس کی مقدار میں تو اختلاف ہے, پھر اس میں بھی اختلاف ہے کہ گندم ہی میں دینی ہے, اس کی قیمت بھی دے سکتے ہیں. جمہور کا مذہب یہ ہے کہ گندم ہی کی صورت میں دینی ہے. امام ابو حنیفہ کا مذہب یہ ہے کہ گندم کے پیسے بھی دے سکتے ہیں, بلکہ پیسے دینا زیادہ ثواب ہے. تو یہ اختلاف ہے. اب اس میں شافعی لوگ کیا کرتے ہیں؟ وہ گندم ہی دیتے ہیں. حنفی لوگ کیا کرتے ہیں؟ وہ پیسے دیتے ہیں. کیوں دیتے ہیں بھائی؟ دونوں طرف دلائل ہیں. تو ہم کہتے ہیں بھائی ایک فقہ کو فالو کریں گے, دوسرے کو بھی ہم برحق سمجھیں گے. تو تقلید جو ہوتی ہے ہر قسم کے مسائل میں نہیں ہوتی. جو مسائل متفق علیہ ہیں قرآن و سنت نے بہت کھول کے بیان کر دیے اور اس میں دو رائے, دوسری رائے کرنا نبی کی مخالفت کہلاتا ہے اس میں, اور نبی کی مخالفت میں کسی امام کی اتباع جائز نہیں ہے. یہ دو, اور اس میں بھی غصہ آنا غیرت کی علامت ہے. اب اگر عقیدے سے تعلق نہ ہو لیکن مسئلے سے تعلق ہے, جیسے وہی صاحب ہیں, انہوں نے مسئلہ یہ بیان کیا کہ آپ نے اگر رمضان کا روزہ اس لیے چھوڑ دیا کہ کل آپ کا امتحان ہے,
تو وہ کہتے ہیں کہ رمضان کا روزہ آپ چھوڑ سکتے ہیں. یہ عقیدے سے اس کا تعلق نہیں ہے, یہ ایک فروعی مسئلہ ہے, مگر یہ مسئلہ قرآن و سنت کی واضح نصوص کے خلاف, اجماع امت کے خلاف. اس مسئلے کو مارکیٹ میں پنپنے نہیں دیا جائے گا, اس میں کوئی حنفی شافی جائز ہی نہیں. اگر امام ابو حنیفہ بھی کہہ دیتے نا کہ کل امتحان کے پرچے کی وجہ سے آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں, تو امام ابو حنیفہ امام ابو حنیفہ نہیں رہتے, کیونکہ رمضان کا روزہ صرف دو صورتوں میں قرآن نے چھوڑنے کی اجازت دی, ایک سفر میں اور ایک مرض میں, اس کے علاوہ جائز نہیں ہے. اور اجماع امت ہے اس پر, امتحان کی وجہ سے نہیں چھوڑ سکتے آپ. تو اب اس میں بھی کوئی حنفی شافی نہیں ہے. اگر میں یہ فتویٰ دے رہا ہوں کہ رمضان کا روزہ چھوڑنا حرام ہے امتحان کی وجہ, تو اس لیے نہیں کہ میں حنفی ہوں, اس لیے کہ تو اسلام کا متفق علیہ مسئلہ ہے بھائی, یہ تو اس میں تقلید نہیں ہے, سمجھ لو بات. پھر آگے کچھ مسائل ایسے ہیں کہ جن میں دونوں طرف دلائل ہیں, ادھر بھی اور ادھر بھی, اس میں ہم ایک فقہ کو فالو کرتے ہیں. میں فقہ حنفی کو فالو کرتا ہوں, کوئی فقہ شافی کو فالو کرتا ہے, کیونکہ اس میں ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن ہے نہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ قرآن و سنت کا, حنفی امام حنیفہ کا قرآن و سنت کے بالکل خلاف ہے, تو اس میں تم تقلید کیوں کر رہے ہو, حالانکہ یہ تو بالکل خلاف ہے. تو وہ بالکل خلاف نہیں ہوتا, وہ آپ کو لگ رہا ہوتا ہے اپنی جہالت کی وجہ سے, سمجھ رہے ہو. تو یہ فیصلہ کہ یہ مسئلہ قرآن و سنت کے خلاف ہے, یہ نتھو پھتو کا کام نہیں ہے, یہ پکوڑے والے کا سموسے والے کا کام نہیں ہے, یہ بھی مشائخ کا مجتہدین کا کام ہے, ان کو پتا ہے کہ یہ قرآن و سنت کے خلاف ہیں. اور جو قول ہمارے مشائخ کو, امام ابو حنیفہ کا جو قول قرآن و سنت کی واضح نصوص کے خلاف ملا, اس قول کو الحمدللہ فقہ حنفی میں ترک کیا گیا ہے. اس لیے قرآن کے تو خلاف امام حنیفہ کا کوئی بھی قول نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ 2.5 سال امام حنیفہ نے کہا ہے کہ ماں بچے کو دودھ پلا سکتی ہے, جبکہ قرآن میں آتا ہے کہ 2 سال. تو یہاں امام حنیفہ کا قول قرآن کے خلاف نہیں ہے, آپ نے چونکہ پوری آیتیں پڑھی نہیں ہیں اس لیے آپ کو لگتا ہے. تو میں کبھی کسی موقع پر یہ بتاؤں گا کہ ایسا نہیں ہے, امام حنیفہ کا قول بھی قرآن و سنت سے ثابت ہے. باقی اس میں بھی ہم فتویٰ امام حنیفہ کے قول پہ نہیں دیتے, وہ کیوں نہیں دیتے ایک الگ بات ہے. بعض چیزیں ایسی ہیں جن میں صریح حدیث موجود تھی, اس میں امام ابو حنیفہ کے قول کو نہیں لیا گیا. مثال کے طور پر نماز استسقاء, بارش کی جو 2 رکعتیں ہیں, امام ابو حنیفہ کا قول یہ ہے کہ نماز استسقاء نہیں ہے بلکہ صرف توبہ استغفار ہے. لیکن ساری دنیا میں آپ دیکھتے ہیں کہ جب بارش نہیں ہو رہی ہو تو علماء کیا کہتے ہیں, نماز پڑھی جائے گی, کیونکہ اس بارے میں بالکل صحیح روایت موجود ہے. امام ابو حنیفہ کے بارے میں یہ فرض کیا جائے گا کہ ان تک یہ حدیث پہنچی نہیں ہوگی. ایسا ہوا ہے کہ بعض دفعہ کسی مجتہد تک کوئی حدیث نہیں پہنچی, ان کے شاگردوں کو پہنچ گئی, تو انہوں نے اپنے استاذ کے قول کے خلاف فتویٰ دیا اور امت نے اسی فتوے کو فالو کیا. آئی بات سمجھ میں؟ تو یہ جو ہم پر اندھی تقلید کا الزام لگایا جاتا ہے, یہ بھی ہمارے مذہب اور مسلک سے نا آشنا ہونے کی بولو دلیل ہے. اور بہت سارے اقوال ہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک عقیقہ نہیں ہے, وہ کہتے ہیں عقیقہ منسوخ ہے. لیکن فقہ حنفی میں فتویٰ کس پر ہے بولو بھائی؟ عقیقہ ہے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک دار الحرب میں حربی سے سود لینا جائز ہے, لیکن فقہ حنفی میں فتویٰ کس پر ہے؟ سودی لین دین کسی کافر اور حربی سے بھی جائز نہیں ہے. امام حنیفہ کہتے ہیں جب اس کا مال خون حلال ہو گیا آپ کے لیے حربی کا, تو مال کیوں نہیں حلال ہے؟ دلیل امام حنیفہ کی بھی بڑی مضبوط ہے. وہ کہتے ہیں یہ سود ہے نہیں جس کو آپ سود کہہ رہے ہو حربی کافر سے, لیکن پھر بھی ہم فتویٰ کس پر دیتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ کے قول کے خلاف فتویٰ دیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ سود کا لفظ اتنا خطرناک ہے قرآن و سنت میں. ہم کہیں گے کہ لفظ سود کا لفظ صادق آ رہا ہے نا, یہی کافی ہے حرام ہونے کے لیے, اس کی گہرائی میں نہیں جائیں گے ہم. تو ایسی بہت ساری مثالیں ہیں. تو اس لیے الزامات کی دنیا میں بہت کچھ ہوتا ہے, حقائق اس کے بالکل برخلاف ہوتے ہیں. اور بہت سارے اقوال ہیں, لیکن یہ کام عام آدمی کا نہیں ہے, یہ کن کا کام ہے؟ مشائخ کا, جن کو قرآن و سنت میں بھی عبور ہوتا ہے اور وہ مذہب کو بھی اچھی طرح, فقہ کو بھی اچھی طرح جانتے ہیں, وہ بتائیں گے. تو اس لیے عوام کو ہم خود سے اجازت نہیں دیتے کہ آپ جب چاہیں اٹھا کے میری رائے یہ ہے اور میرا اس پہ فتویٰ ہے, آپ کون ہوتے ہیں یہ کہنے والے؟ تو بات آ گئی سمجھ میں. میں بیان جو میں نے شروع کیا تھا, پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ, وہ پھر رہ گیا انشاءاللہ, پھر وہ اگلے ہفتے بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج 40 پر بیان ختم ہو رہا ہے, اگلے ہفتے 35 پہ ختم ہوگا. صحیح ہے, ایک دم سے آج میں 35 پہ اس لیے لے کر آیا کہ پھر بہت سے لوگ نماز میں نکل جائے, تو آہستہ آہستہ پھر تھوڑا سا پیچھے لائیں گے, پھر کھسک کے آگے چلے جاتے ہیں, پھر تھوڑا سا پیچھے, اس طرح چلتے رہیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.